الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اس کائنات میں جس قدر اللہ رب العزت نے مخلوقات پیدا فرمائی ہیں ان تمام مخلوقات میں سب سے اشرف حضرت آدم کو بنایا. حضرت آدم سے مراد حضرت انسان. حضرت آدم چونکہ تمام انسانوں کے جد امجد اور والد ہیں اس لیے بسا اوقات ہر انسان کو آدمی بھی کہا جاتا ہے کہ آدمی ہے. آدمی کا معنی کہ حضرت آدم کی اولاد میں سے ہے. یہ جن نہیں, یہ فرشتہ نہیں, بلکہ حضرت آدم کی اولاد ہے. اللہ رب العزت نے شکل و صورت میں بھی انسان کو عظمت دی ہے, اللہ نے درجے اور کردار میں بھی انسان کو عظمت دی ہے, اور دونوں کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا. جہاں تک انسان کی شکل و صورت کا تعلق ہے تو فرمایا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, ہم نے انسان کو سب سے بہترین اور خوبصورت شکل عطا فرمائی. اور جب آج حضرت انسان کے کردار کا تذکرہ کیا تو قرآن کریم میں اعلان فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, ہم نے بنی آدم کو فضیلت اور رقیت عطا کی ہے. تو سیرت اور کردار کے اعتبار سے بھی انسان ہی اعلیٰ ہے, اور شکل و صورت کے اعتبار سے بھی انسان ہی اعلیٰ ہے. دنیا میں جس قدر ایجادات قیامت تک ہوں گی, ہر کسی ایسی ایجاد کو جو نقل و حرکت کرتی ہے, آپ جو بھی دیکھیں گے اس میں کوئی نہ کوئی پہلو ایسا ہوگا کہ جس میں انسان کی نقل اتارنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو اللہ نے انسان کو شکل بھی اعلیٰ عطا فرمائی, اللہ نے انسان کو درجہ اور عظمت کردار کی بنیاد پر بھی اعلیٰ عطا فرمائی. اس کی وجہ یہ ہے, جہاں تک تعلق شکل و صورت کا ہے وہ تو اس لیے سب سے اعلیٰ بنائی تھا چلنا مجبور ہونے. قرآن کریم میں انسان کی نیابت اور خلافت کا اعلان فرمایا ہے وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, اللہ رب العزت نے ملائکہ سے فرمایا کہ زمین میں خلیفہ اپنا بنانے لگا. ظاہر ہے جو اللہ کا خلیفہ اور اللہ کا نائب زمین میں بنے اور اللہ کی طرف سے اللہ کے احکامات کو نافذ کرے تو حق جل مجده تو کائنات میں حسن کے خالق ہے. اللہ رب العزت کائنات میں جمال کے خالق ہے. تو جو خالق حسن و جمال کا دنیا میں نمائندہ بنے اس کو حسن و جمال کے اعتبار سے پوری کائنات میں سب سے زیادہ خوبصورت ہونا چاہیے. اللہ رب العزت نے انسان کو اپنا نمائندہ بنا کر بھیجا ہے. دنیا میں جب بھی کوئی حکومت اپنا سفیر, اپنا تاثر اور نمائندہ بنا کر بھیجتی ہے اس میں اس چیز کا بھی خیال کرتے ہیں کہ اس کی وضاحت, اس کا قد کاٹ, یہ دیکھنے میں کیسا لگتا ہے. کیونکہ انسان کی شکل کو
بہت دخل ہے سامع کے اندر اپنی بات کو ڈالنے میں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عموماً جو ایسی بن کے جاتے حضرت دہیہ قلبی تھے اور بے انتہا صحابہ کرام سے خوبصورت ہے. یعنی دہیہ قلبی ایسا شخص ہے کہ جبریل امین بھی ان کی شکل میں رسول پاک کے پاس آئے. اتنا خوبصورت آدمی تھا. ان کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا نمائندہ بنا کر گئے تھے. تو انسان کو چونکہ حق جل مجدہو نے اس زمین پر خلیفہ اور اپنا نمائندہ بنا کر بھیجا ہے, تو خالق حسن و جمال کا نمائندہ کم از کم یہ ہے کہ اس مخلوق میں سب سے زیادہ خوبصورت ہونا چاہیے. اس لیے اللہ رب العزت نے انسان کو شکل و صورت میں سب سے زیادہ خوبصورت بنایا. پھر انسانوں میں چونکہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پوری انسانیت کے سردار ہیں, تو جو حسن خدا نے حضور کو عطا فرمایا وہ کائنات میں کسی کو نہیں ملا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کائنات میں سب سے زیادہ حسین اور جمیل ہونے کی ایک اہم دلائل تو بہت ہے, میں بنیادی دلیل عرض کرتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا فضلت علی الانبیاء بستین, یہ چھ نعمتیں اللہ نے مجھے وہ عطا فرمائی جو گزشتہ انبیاء میں سے کسی نبی کو عطا نہیں فرمائی. ان میں ایک نعمت ہے ارسلت الی الخلق کافہ, کہ خدا نے مجھے پوری کائنات کا نبی بنا کر بھیجا ہے. نبوت کے بارے میں ضابطہ اور اصول یہ ہے جو نبی جس قوم کا نبی ہو اس قوم میں اس نبی سے بڑا عالم اور اس قوم میں اس نبی سے بڑا جمیل اور حسین کوئی نہیں ہوتا. نبی جس قوم کا نبی بن کر جائے اس قوم اس نبی سے بڑا عالم شریعت کا اور اس قوم اس نبی سے زیادہ حسین و جمیل کوئی نہیں ہوتا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ پوری کائنات کے نبی ہیں, لہذا اس پوری کائنات میں حضور سے بڑا عالم بھی کوئی نہیں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ حسین و جمیل بھی کوئی نہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم بھی سب سے اعلیٰ ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن و جمال بھی سب سے اعلیٰ ہے. میں اس کے صرف ایک ایک دلیل پیش کرتا ہوں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علم بھی سب سے اعلیٰ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حسن و جمال بھی سب سے اعلیٰ. جہاں تک تعلق علم کا ہے تو قرآن کریم میں ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ. اللہ رب العزت نے عالم اروا میں انبیاء علیہ السلام سے وعدہ فرمایا کہ جب تمہارے پاس میرا آخری رسول آئے, یعنی تم سب کے بعد جب میرا آخری پیغمبر آئے, لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ, تم نے اس پیغمبر پر ایمان لانا ہے اور اس پیغمبر کی صفت یہ بیان کی ہے مصدق لما معکم, وہ میرا پیغمبر اس کتاب کی تصدیق کرے گا جو کتاب تمہارے پاس موجود ہوگی. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی ہے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو انجیل دی ہے, حضرت داؤد علیہ السلام کو زبور دی ہے, ابراہیم اور دیگر انبیاء علیہ السلام کو صحیفے دیے. اللہ فرماتے ہیں مصدق لما معکم, میرا پیغمبر آخری تمہارے علوم اور تمہاری کتابوں کی تصدیق کرے گا. قاسم العلوم و خیرات بانی دار دیوبند حجت الاسلام مولانا محمد قاسم ننوتوی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں آدمی تصدیق اسی بات کی کرتا ہے کہ جس کا بندے کے پاس علم ہو, اگر علم نہ ہو تو بندہ تصدیق کر ہی نہیں سکتا. اگر علم نہ ہو تو بندہ تصدیق کر ہی نہیں سکتا. اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تورات کی تصدیق کرتے ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور کے پاس تورات کا بھی علم ہے. انجیل کی تصدیق فرماتے ہیں اس کا مطلب یہ کہ انجیل کا بھی علم ہے. اگر زبور کی تصدیق فرماتے ہیں اس کا مطلب زبور کا بھی علم ان کے پاس موجود ہے. میں دلیل دے رہا تھا ہمارے نبی کے پاس علم سب سے زیادہ ہے. قرآن کی آیت کی دلیل کیا ہے مصدق لما معکم, ہمارے نبی پہلے انبیاء کے علوم کے مصدق ہیں. آدمی تصدیق تبھی کرتا ہے جب علم اس کے پاس موجود ہو, اگر علم نہ پھر تصدیق کرے اس تصدیق پر دنیا اعتماد نہیں کرتی. اس سے پتا چلا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا علم گزشتہ انبیاء کے علوم کا محیط ہے
اور گزشتہ انبیاء کے علوم بھی اللہ کے نبی کے پاس ہیں. اور ایک حدیث مبارک میں ہے پوتی تو علم الاولین والآخرین, اللہ رب العزت نے مجھے گزشتہ لوگوں کے علوم بھی عطا فرمائے اور مجھے بعد والوں کو بھی علوم عطا فرمائے. جو پہلے علم آئے وہ بھی رسول کو ملے اور جو بعد میں کسی کو علم ملے گا وہ بھی نبی کے پاس موجود ہے. شریعت کے علوم کا منبع یہ ہمارے پیغمبر ہیں, تو علم بھی پوری کائنات میں سب سے زیادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا ہے اور حسن و جمال بھی اللہ کے نبی کے بعد سب سے زیادہ ہے. اس میں میں ایک دلیل عرض کرنے لگا ہوں. ام المومنین امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک شعر بڑا مشہور ہے. ام المومنین امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہے لبامی زلیرہ اللہ علیہ جمینہ حضرت یوسف علیہ السلام کے مصر میں گئے تو عزیز مصر کی بیوی زلیخا حضرت یوسف علیہ السلام پر فرشتہ ہوگی تو زلیخا کو عورتوں نے تانا دیا کہ تجھے شرم اور حیا نہیں آتی بادشاہ کی بیوی ہو کے, غلام پہ تو عاشق ہوتی ہے غلام پہ فرشتہ ہوتی ہے. تو زلیخا عزیز مصر کی بیوی نے کہا تم نے اس غلام کو دیکھا ہی نہیں ہے, اگر اس غلام کو دیکھ لیتی مجھے تم کبھی تانا نہ دیتی. زلیخا نے اپنے محل میں دسترخوان لگایا اور مصر کی عورتوں کو جمع کیا, وہاں پہ دسترخوان پہ پھل بھی رکھے, دسترخوان پہ بھرون بھی رکھا اور اس کے چوریاں اور چاقو بھی رکھے. حضرت یوسف علیہ السلام محل کے اندر تھے, زلیخا نے کہا وہ پڑوس اے یوسف آپ باہر تشریف لائیں. حضرت یوسف اللہ کے نبی ہیں لیکن نبی کے پاس غیب کا علم نہیں ہوتا, نبی کے پاس اتنا علم ہوتا ہے جتنا علم اللہ نبی کو عطا فرما دے. یوسف علیہ السلام باہر تشریف لائے, ان کے علم نہیں کہ باہر کیا تماشا ہے. جب باہر تشریف لائے مصر کی عورتیں جو زلیخا کو تانے دیتی تھی جب حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو قرآن کریم میں ہے قطان علی یہمنا, اور عورتوں نے اپنی انگلیوں کو کاٹ ڈالا تھا. حضرت ام المومنین امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہے لبامی زلیخا تلو علینا جبینہ لا سرنا بلقت قلوبہن علی یدی, مصر کی عورتوں نے جو زلیخا کو تانا دیتی تھی حضرت یوسف کو دیکھا تو اپنی انگلیاں کاٹ ڈالی ہیں, اگر میرے محمد کو دیکھ لیتی تو اپنے دل کاٹ ڈالتی. حضرت یوسف کو دیکھا تو انگلیاں کاٹی, میرے محمد کو دیکھ لیتی تو اپنے دل کاٹ لیتی. میں اس کی وجہ پیش کرنے لگا ہوں. حضرت ام المومنین امی عائشہ رضی اللہ عنہ نے یہ بات کیوں فرمائی ہے کہ حضرت یوسف کو دیکھا تو انگلیاں کاٹی, میرے محمد کو دیکھ لیتی تو دل کاٹ دی. یہ ام المومنین امی عائشہ رضی اللہ عنہ نے یہ کیوں فرمایا, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تمام اوصاف کے کائنات میں منبع ہیں اور باقی انبیاء علیہ السلام کائنات میں اوصاف کا مجمع ہیں. منبع اور مجمع کا مطلب کیا ہے؟ ہمارے پیغمبر سے اوصاف نکلتے ہیں اور باقی انبیاء اوصاف جمع ہوتے ہیں. ہمارے پیغمبر کی مثال چشمے کی ہے, باقی انبیاء کی مثال تالاب کی ہے. اگر ہمارے نبی کا کلمہ پڑھا تو گویا پانی چشمے سے پیا ہے, گزشتہ کسی نبی کا کلمہ پڑا تو گویا پانی انہیں تالاب سے پیا ہے. چشمے سے پانی نکلتا ہے, تالاب میں پانی جمع ہوتا ہے. ہمارے پیغمبر سے اس کا نکلا ہے, حضرت یوسف کو ملا ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حسن کے مرکز ہیں, جمال کے مرکز ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام یہ حسن و جمال کی شاخ ہیں. ہمارے نبی سے حسن نکلا ہے, حضرت یوسف کو ملا ہے. ہمارے پیغمبر سے جمال نکلا ہے, حضرت یوسف کو ملا ہے. ہمارے نبی منزل حسن و جمال ہے, حضرت یوسف شاخ حسن و جمال ہے. آدمی کے جسم میں دل کی حیثیت مرکز کی ہے اور آدمی کے ہاتھ کی حیثیت یہ شاخوں کی ہے. ہم یہ فرماتی ہیں لبامی زلیخا تلو علینا جبینہ لا سرنا بلقت قلوبہن علی یدی, جنہوں نے زلیخا کو تانا دیا حضرت یوسف کو دیکھا تو انگلیاں کاٹی. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے شاہ حسن کو دیکھا تھا تو انہوں نے شاہ بدن کو کاٹا تھا. میرا محمد جو کہ مرکز حسن ہے اگر ان کو دیکھ لیتی تو اپنا دل کاٹ ڈالتی. اس لیے کہ شاہ کے قربان شاہ ہوتی ہے
اور بدر میں قربان مرکز ہوتا ہے تو شاہ حسن کو دیکھا تو شاہ بدن کو کاٹا ہے, مرکز حسن کو دیکھ لیتی تو مرکز بدن کو کاٹ لیتی. ام المؤمنین ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ شعر کا میں عرض کر رہا تھا, میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن و جمال کے دلائل نہیں دے رہا, میں صرف یہ سمجھا رہا تھا اللہ نے شکل و صورت میں بھی انسان کو اعلیٰ بنایا ہے, اللہ نے کردار میں بھی انسان کو اعلیٰ بنایا ہے. شکل و صورت میں کیوں؟ یہ اللہ رب العزت کا سفیر ہے, اللہ رب العزت کا نمائندہ ہے. پھر پوری کائنات کے نمائندوں میں سب سے خوبصورت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا ہے. اللہ کے پیغمبر کے جسم کی کوئی چیز ایسی نہیں جس میں حسن و جمال نہ ہو. آپ اس بات پہ توجہ فرمائیں اور اس پہ ناراض نہ ہو. جب ہمارا عقیدہ نظریہ ہے کائنات میں سب سے زیادہ حسن و جمال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے, تو مجھے بتاؤ نبی کا حسن و جمال کیا تھا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے بال, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی داڑھی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پگڑی مبارک, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رخسار مبارک, یہ ساری چیزیں پیغمبر کا حسن اور پیغمبر کے جمال میں داخل ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر پوری کائنات کے جمال سے سب سے زیادہ ہیں تو ہر وہ چیز جو پیغمبر کے جسم پہ سجی ہے وہ حسن کا سبب بنتی ہے, وہ کبھی بھی عیب کا سبب نہیں بنتی. اس لیے مسئلہ نہیں اس کی قربان ہے. ایک ہے داڑھی کو منڈانا اور کاٹنا, کوئی آدمی داڑھی منڈائے اور کاٹے لیکن گناہ سمجھ کے کاٹے, یہ بندہ مسلمان ہے اور گناہگار ہے. لیکن اگر کوئی بندہ داڑھی کٹائے, مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع رحمۃ اللہ علیہ نے مارک القرآن میں لکھا ہے, لا تبدیل, مارک القرآن میں لکھتے ہیں کہ بندے کے لیے اللہ کی خلقت کو بدلنا جائز نہیں ہے. کوئی بندہ داڑھی منڈائے اور پھر شیشہ دیکھے اور اس کے ذہن میں یہ ہو کہ داڑھی رکھتا میں خوبصورت نہ لگتا, داڑھی منڈائی ہے تو خوبصورت زیادہ لگو, اگر یہ ذہن میں رکھا تو بندے کا ایمان ختم ہو جاتا ہے. کیوں؟ یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ عداوت ہے. عام بندے کا تو مسئلہ ہی ہے. اور آپ حضرات نے ایک حدیث مبارک سنی ہوگی کہ 70,000 فرشتے روزانہ تسبیح کرتے ہیں, 70,000 فرشتے روزانہ تسبیح کرتے ہیں. ان کی تسبیح کیا ہے؟ سبحان من زین الرجال باللوحا والنساء بالدوائے. یہ عربی کے لفظ ہر بندہ یاد کر سکتا ہے تو مشکل الفاظ تو نہیں ہے. 70,000 فرشتے تسبیح پڑھتے ہیں, سبحان من زین الرجال باللوحا والنساء بالدوائے. وہ اللہ کی ذات پاک ہے جس نے مرد کو داڑھی کے ذریعے اور عورت کو سر کو بالوں کے ذریعے حسن عطا فرمایا. 70,000 فرشتے یہ روزانہ تسبیح پڑھتے ہیں, وہ ذات پاک ہے جس نے مرد کو داڑھی کے ذریعے اور عورت کو بالوں کے ذریعے حسن عطا فرمایا. آپ ایمان کے ساتھ بتاؤ, اگر کوئی عورت اپنے سر کو اس طرح پھیر لے, دنیا میں کوئی خامد جیسی عورت کو قبول کرنے کے لیے تیار ہوگا؟ کوئی باپ ایسی بیٹی قبول نہیں کرتا کہ تو نے سر پہ اس طرح پھیر لیا ہے. تو جس طرح عورت کے سر پہ اس طرح پھیرنا گناہ ہے, اسی طرح مرد کے چہرے پہ داڑھی کو منڈانا اور کٹانا بھی گناہ ہے. دونوں کی گناہ میں کوئی فرق نہیں ہے, فرق صرف یہ ہے ہم ایک گناہ کرتے رہتے ہیں اور اس دل کو لگ جاتا ہے, وہ گناہ کرنا محسوس نہیں ہوتا. اور ایک گناہ کبھی نہیں کرتے اور اچانک اس بندے کو عجیب لگتا ہے. جیسے خنزیر کھانا بہت بڑا گناہ ہے, شراب پینا بہت بڑا گناہ ہے, دونوں بھی گناہ میں برابر ہے. لیکن بہت سارے لوگ شراب پی لیں گے, خنزیر کھانے کے لیے تیار نہیں ہوں گے. حالانکہ گناہ دونوں کا برابر ہے. کیوں؟ شراب پیتے پیتے عادت پڑ گئی ہے, خنزیر کبھی کھایا نہیں تو عادت نہیں پڑی. تو 70,000 فرشتوں کی تسبیح ہے, سبحان من زین الرجال باللوحا والنساء بالدوائے. وہ اللہ کی ذات پاک ہے جس نے مرد کو داڑھی دے کر حسن دیا اور عورت کو سر کے بال دے کر حسن دیا. اچھا, اس حدیث کی روشنی میں میں چھوٹا سا نقطہ عرض کرتا ہوں, آپ اس کو پوری مخلوقات میں تلاش کریں. جس طرح مردوں میں بہت کم ایسے مرد ملے ہیں کہ جن کے داڑھی کے بال گر جائیں, بہت کم مرد ایسے ملیں گے کہ جن کے داڑھی کے بال گر جائیں, عورتوں میں بہت کم عورتیں ایسی ملیں گی بیماری کی وجہ سے ان کے سر کے بال گر جائیں. مرد بوڑھا ہو جائے تو سر سے گنجا ہوتا ہے, اس کے چہرے کے بال کبھی ختم نہیں ہوتے. عورت بوڑھی بھی ہو جائے, اس کے سر کا بال سفید تو ہوگا لیکن سر کے بال کبھی گرے بھی نہیں. معلوم ہوا کہ اللہ پاک نے آدمی کی فطرت میں داڑھی کے بال رکھے ہیں,
اور عورت کی فطرت میں سر کے بال لگے ہیں. عورت بوڑھی ہو جائے سر کے بال کبھی نہیں گرتے, مرد جتنا بھی بوڑھا ہو جائے سر سے گنجا ہوگا لیکن چہرے کے بال کبھی نہیں گرے گی. آدمی خود گراتا رہے تو اس کی بدقسمتی ہے. حضرت حکیم اختر صاحب نام الخاتون نے لکھا ہے ایک جگہ پہ کہ ہندوستان میں ایک آدمی تھا اور اس نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں قصیدہ, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ایک بہترین سی نعت پڑھی. تو ایک دیہاتی آدمی تھا اور شاید عاشق ہو گیا کہ دیکھیں کتنا اللہ کا ولی ہے, کیسے حضور کی شان میں باتیں کہتا ہے. تو اس نے ان کا پتہ پوچھا اور اس گاؤں میں پہنچا جہاں وہ شاعر رہتا تھا. وہاں جا کر گاؤں والوں سے پوچھا بھائی اس بستی میں فلاں ولی اللہ کے نیک بندے رہتے ہیں. انہوں نے کہا اس نام کا ہمارے گاؤں میں کوئی پیر صاحب نہیں ہے. اس نے کہا بھی میں نے پڑھا ہے. پوچھا کہاں پڑھا ہے؟ انہوں نے کہا فلاں کتاب دیکھی ہے جو اس پیر صاحب کی ہے. اوپر ان کا پتا تھا. انہوں نے کہا وہ پیر نہیں ہے, وہ نیک ولی نہیں ہے, وہ تو شاعر آدمی ہے. اس نے کہا چلو شاعر ہی صحیح, اتنا لمبا سفر کیا تو اس کو ملنا تو چاہیے. اس نے پوچھا وہ شاعر کہاں رہتا ہے؟ انہوں نے کہا پتہ نہیں رہا اس کا گھر ہے. وہ گھر پہنچا تو وہاں جا کے گھر والوں سے پوچھا بھائی یہ آدمی کدھر ہے؟ تو گھر والے کا فلاں نائی کی دکان پہ بیٹھا, وہ حجامت کرانے کے لیے گیا. اس بندے کو یقین نہیں آیا لیکن نائی اور حجام کی دکان پہ پہنچا تو وہ بندہ وہاں بیٹھا شیو کرا رہا تھا. اس آدمی کے دل میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شروع محبت تھا. یہ تو رو پڑا چیخ پڑا. اس نے کہا خدا کا بندہ میں اتنا لمبا سفر کیا تو ملے گا اپنی سمجھ گھر اور یہ کیا آرش میں کرا جی یہ کیا کرتے ہیں آپ داڑھی کو کاٹ رہے ہیں؟ وہ جو کہ شاید تھا اور شاید عموماً شاعروں والی دل لگی کی باتیں کرتے ہیں. اس شاعر نے شاعرانہ انداز اس کو جواب دیا. اس نے کہا دیدے کسے نمے کراشم. اس نے کہا میں نے کسی کا دل تو نہیں تراشا, صرف اپنے بال ہی تراشے ہیں نا. اور وہ جو آدمی اللہ کا عاشق تھا اس نے کہا بالکل تو نے کسی کا دل نہیں تراشا, تو نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل تراشا ہے اور کسی کا دل تو نہیں دکھایا, تو نے نمی کا دل دکھایا. جب پجاری حضور کی سنت کٹا کے گٹر میں بہاتا ہے تو مدینہ میں نبی کا دل جھکتا ہوگا اور کسی کا دل نہیں تمہیں جھکایا. اس کو ایسی دل پہ چوٹ لگی نہ اسے کہا دوسرا روک دو, اس میں وقت دوسرا روکا اور بے ہوش ہو کے گر گیا. بے ہوش ہوا, ہوش آیا, دوسرا روک دیا. اس نے کہا خدا تجھے بھلا کرے, آج تیرے جملے میں قسمت بدلنے کا فیصلہ کر دیا. کبھی ایسے ہوتا ہے عام آدمی ایک بات کہتا ہے اور بڑے بڑوں کی قسمت بدل جاتی ہے. بس آپ بڑوں کی قسمتیں بدلتی ہیں چھوٹوں کے جملے سے. خیر تو مضمون میں سمجھا رہا تھا, ذرا اس مضمون کو سمجھے. میں نے کہا اللہ رب العزت نے انسان کو شکل بھی آگا دی ہے اور انسان کو کردار میں بھی بلندی عطا فرمائی ہے. شکل و صورت میں بھی انسان سے خوبصورت کوئی نہیں اور کردار اور عظمت میں بھی انسان سے کوئی آگے نہیں بڑھ سکا اور نہ ہی بڑھ سکتا ہے. لیکن ایک بات دل نشین فرما لے, اگر انسان نیک عمل کرے تو فرشتوں سے بھی آگے گزرتا ہے, فرشتے اس کے خادم بنتے ہیں. اور اگر یہ انسان برے کام کرے تو پھر یہ جانوروں سے بھی نیچے گزر جاتا ہے, یہ خنزیر اور کتے سے بدتر ہوتا ہے اگر یہ بد تمہاری اوپر ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے اللہ رب العزت نے انسان میں دونوں قسم کی صفتیں رکھی ہیں. نمبر ایک صفت بہیمیت, نمبر دو صفت ملکیت. اس کو آسان اور تمہیں سمجھیں, آدمی کی مزاج میں خدا نے دو صفتیں رکھی ہیں, نمبر ایک گنگر پن, نمبر دو فرشتہ پن. اس سے اور آسان اور تمہیں سمجھیں, انسان کی مزاج میں دو صفتیں ہیں, نمبر ایک مان کے چلنا اور نمبر دو من مانی کرنا. آدمی کی مزاج میں من مانی کرنا بھی رکھا ہے اور مان کر چلنا بھی رکھا ہے. اور فرشتوں کی مزاج میں خدا نے صرف مان کے چلنا رکھا ہے, من مانی کرنا فرشتوں کی مزاج میں نہیں ہے. لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون. فرشتے کبھی خدا کی نافرمانی نہیں کرتے. اور جانور اس کی مزاج میں من مانی رکھا ہے, یہ مان کے نہیں چلتا. اگر انسان جانور کو سکھا بھی دو, یہ جتنا بھی سیکھا ہوگا جب بھی دور لگے گا تو جانور فوراً جانور والی خصل سے پورا ہوتا رہے گا. تو انسان کے مزاج میں خدا نے دونوں چیزیں رکھی ہیں, مان کر چلنا بھی اور من مانی کرنا بھی. فرشتوں کے مزاج میں صرف ایک چیز رکھی ہے, مان کے چلنا, اور جانوروں کے مزاج میں رکھا ہے من مانی کرنا. اگر انسان جانور من مانی کرے تو جانوروں سے بھی نیچے گر جاتا ہے. قرآن کریم میں ہے اولئک کالانعام بلهم اضل, جو انسان خدا کی نہیں مانتا یہ جانور کی طرح ہے, بل اضلهم اضل, بلکہ جانور سے بھی بدتر ہے. یہ جملہ سمجھنا, قرآن کریم نے کیوں فرمایا؟
یہ صرف جانور نہیں بلکہ جانور سے بھی برتر ہے. یہ قرآن اس لیے کہا, میں سمجھانے کے لیے مثال دیتا ہوں. ایک آدمی گاڑی لیتا ہے اور 12 لاکھ کی ہے اور اس میں اے سی کی سہولت نہیں. ایک دوسرا شخص گاڑی لیتا ہے اور وہ 14 لاکھ کی ہے اور اس میں اے سی کی سہولت موجود ہے. یہ دونوں یہاں سے موٹر وے پہ چڑھے اسلام آباد پہ جانے کے لیے. جون اور جنوری گرمی کا مہینہ تھا اور 14 لاکھ والی گاڑی نے اس کے اے سی نے کام کرنا چھوڑ دیا. اب 12 لاکھ والی بھی ایسے ہے جیسے 14 لاکھ والی ہے. فرق کیا تھا؟ 12 لاکھ والی تھری کام اے سی اور 14 لاکھ والی اے سی تھا لیکن کام نہیں کرتا تھا. آپ جب موٹر وے پہ چڑھیں گے آپ نے 14 لاکھ والی اے سی کام نہیں کرتا. پھر پتا چلا گیا, کہتے ہیں اس گاڑی سے تو وہی بہتر ہے. اس اے سی گاڑی سے تو نان اے سی بہتر ہے. نان اے سی بہتر کیوں کہا؟ اس میں اے سی تھا ہی نہیں اور اس میں اے سی ہے اور کام نہیں کرتا. بالکل اسی طرح جانور کی مزاج میں ہے ایمان مانی کرنا اور انسان کی مزاج میں مان کے چلنا بھی تھا. جب یہ مان کے نہیں چلتا اور من مانی کرتا ہے, اللہ فرماتے ہیں فرہم بدل لو. یہ تو جانور سے بھی گرا ہے. جانور کی مزاج میں تو مان کے چلنا تھا ہی نہیں. ہم نے تیرے مزاج میں مان کے چلنا رکھا تھا اور ظاہر تو نہیں مانتا. تو جانور کی طرح چلتا ہے, تو جانور سے بھی بدتر ہے. اور اگر آدمی مان کے چلے تو پھر فرشتوں سے آگے نکلتا ہے. اس کی ترین قرآن کریم میں دیکھیں, میں نے پہلے ایک جملہ نکل دیا قرآن کریم کا. یہ جملہ نہیں تھا, یہ عمل تھا جو حضرت یوسف علیہ السلام کے فریب تھا. زلیخا کو طعنے دینے والی مصر کی عورتوں نے کا قرآن نقل کیا. نمبر 2 جملہ کی زبان سے کہا قرآن نے وہ بھی نقل کیا کہ جب مصر کی عورت یوسف علیہ السلام کو دیکھا تو مصر کی عورتیں کہنے لگی, ماں ہذا بشر ان ہذا الا ملک کریم. یہ بشر نہیں ہے, یہ تو فرشتہ ہے. یوسف علیہ السلام بشر تھے, فرشتے تو نہیں تھے. لیکن مصر کی عورتوں نے کہا, ماں ہذا بشر ان ہذا الا ملک کریم. یہ بشر نہیں ہے, یہ فرشتہ ہے. تو بشریت کی نفی کر کے فرشتہ کیوں کہا؟ وجہ یہ ہے انسان کی مزاج میں دونوں چیزیں ہیں, من مانی کرنا اور مان کے چلنا. اب ایک آدمی بادشاہ کی بیوی اس کو گناہ کی دعوت دے اور گناہ کے سارے موقع موجود ہوں, اس موقع بندہ من مانی کرتا ہے. لیکن حضرت یوسف نے من مانی نہیں کی بلکہ اس حالت میں بھی خدا کی مان کے چلے ہیں. گناہ کے سبب موجود ہو اور پھر بھی گناہ میں کرے تو یہ ملائکہ کا کام ہے. تو مصر کی عورتوں نے بتایا, ماں ہذا بشر یہ وہ بشر نہیں ہے, من مانی کرے یہ وہ بشر ہے. ان ہذا الا ملک کریم جو مان کے چلتا ہے اور دوستوں کی سبوں سے بھی آگے نکل جاتا ہے. یہ من مانی کرنے والا نہیں ہے, یہ مان کے چلنے والا ہے. تو جب انسان من مانی کرے تو جانوروں سے بھی نیچے اور انسان مان کے چلے تو پھر ملائکہ سے بھی اوپر. میں ایک چھوٹا سا نقطہ عرض کرتا ہوں, آپ حضرات نے سنا ہے کئی بات, بڑا بھی ہے. ایک ہے جنت اور ایک ہے جہنم. جہنم تحت السرا یہ نیچے ہے اور جنت نیچے نہیں ہے, جنت آسمانوں کے اوپر ہے. آپ انسان کا کبھی جانور کا کبھی دیکھو یہ مٹی سے ہے اور آپ فرشتے کا قبیل دیکھو یہ نور سے ہے. مٹی نیچے ہوتی ہے اور نور اوپر سے آتا ہے اور مٹی نیچے ہے نور اوپر سے ہے. قیامت کے دن جو فرشتے جانور ہوں گے وہ نیچے مٹی میں مل جائیں گے اور فرشتے اوپر سے رہ جائیں گے. جو من مانی کرے گا وہ جانور کی جگہ نیچے جہنم میں جائے گا اور جو مان کے چلے گا وہ فرشتوں کی جگہ اوپر جنت میں جائے گا. اور یہ جانور نیچے جائے گا اس کی دلیل کیا ہے؟ یہ قرآن کریم میں موجود ہے. آپ قرآن کریم اٹھائیں 30 پارہ اور پہلی سورت سورۃ النبا میں ہے کہ اس کی تفسیر میں پہلے عرض کرتا ہوں پھر حد سمجھ آئے گی. حدیث مبارک میں ہے, اگر دنیا میں اللہ رب العزت نے ایک بکری کو پیدا کیا اور اس کو سینگ نہیں دیا اور دوسری بکری کو پیدا کیا اس کو سینگ دے دیا, سینگ والی بکری بغیر سینگ والی بکری کو ٹکر مارتی ہے اور اپنے وقت پہ دونوں مر جاتی ہیں اپنے وقت پہ, قیامت کا دن ہوگا اللہ ان دونوں بکریوں کو میدان معاشر میں کھڑا کریں گے. تو جس بکری نے ٹکر ماری ہوگی اس کے اللہ سینگ ختم کر دیں گے اور جس کو ٹکر لگی ہوگی اللہ کو سینگ عطا فرما دیں گے. اور جب فرمائیں گے اب سینگ والی بکری کو اب تم ٹکر مارو اور اپنا بدلہ لو, یہ بدلہ ہوتا جانور کا بھی میدان معاشر میں دلوائیں گے. اور جب یہ بدلہ مل جائے گا اللہ فرمائیں گے دونوں مٹی بن جاؤ,
اب دونوں ختم ہو جاؤ. اس وقت قرآن کہتا ہے کافر کہے گا یقول الکافر یا لیتنی کنت ترابا، اے کاش آج میں بھی مٹی بن جاتا، آج مجھے حکم ہوتا مٹی بن جاؤ، لیکن یہ مٹی نہیں بن سکتا، اگر یہ جانور ہوتا تو مٹی بن جاتا، اور اگر جانوروں والے کام کیے یہ مٹی کی جگہ بھی چلا گیا اور مان کے چلتا تو فرشتوں سے بھی آگے گزر جاتا. اللہ نے منمانی کی زندگی سے بچائے، اللہ نے مان کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. میں نے ساری تنبیہ باندھی ہے ایک صرف مسئلہ سمجھانے کے لیے، میں نے مضمون جو کیا ہے اب جو بہت لے کر آتے ہو تو میرا مضمون سمجھ رہی ہے، نہ دلائل سمجھ آ رہے ہیں، نہ مضمون سمجھ آنا ہے اور نہ مضمون سمجھ آنا ہے، اور پھر بعد میں کہہ رہے پتہ نہیں اب اعتراض میرے اوپر ہوگا، آنا بھی لیٹ ہے، دلائل سمجھنے میں نہیں ہے اور مضمون بھی سمجھ نہیں آنا. میں پورے مضمون کو سمیت کے بعد سمجھاتا ہوں. میں نے آیت پڑھی تھی لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللہ پاک نے تمہیں جو نبی دیا ہے، جیسے تم انسان ہو، اللہ نے نبی کو انسانوں میں سے پیدا فرمایا اور انسان کو نبی بنا کر بھیجا. انسان کو نبی کیوں بنایا؟ اگر اللہ نبی بنا کر فرشتہ بنا دیتے تو کوئی آدمی کہہ سکتا تھا اگر نبی نے روزہ رکھا تو کیا ہوا، ان کو تو بھوک نہیں لگتی، اگر نبی تبلیغ کے لیے چلے گئے تو کیا ہوا، ان کے ساتھ تو بیوی بچوں کی قائد ہی نہیں ہے، اگر نبی نے بنا کام کر دیا تو کیا ہوا، نبی کو تو درد نہیں ہوتا. فرشتے جو ہے اللہ فرماتا نہیں، میں نے تمہیں نبی کو دیا جو بشر، میں نے نبی کو دیا جو انسان ہے، میں نے انسان تمہیں نبی دیا ہے. کیوں؟ تمہیں بھوک لگتی ہے تو میرے نبی تمہیں لگتی ہے. اس پر غزوہ خندق دلیل موجود ہے. غزوہ خندق کے موقع پہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ اطلاع ملی کہ مشرکین مکہ اور یہود سارے مل کے مکہ پہ حملہ کر مدینہ منورہ پہ حملہ کرنا چاہتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا مدینہ کو بچانے کے لیے کیا کیا جائے؟ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے. سلمان فارسی کا بڑا عجیب دلچسپ قصہ ہے ان کے کلمہ پڑھنے کا، قصہ تو بہت لمبا ہے اس لیے میں سارا ذکر نہیں کرتا. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ وہ صحابی ہے جس کی 250 سال سے زیادہ عمر ہوئی، 250 سال سے زیادہ. سلمان فارسی رضی اللہ ایران کے رہنے والے تھے اور مولکہ مغربین ایران کے رہنے والے، اور اپنے گاؤں کا جو سب سے بڑا چودھری تھا ان کے بیٹے تھے، اور یہ پوجا کیا کرتے تھے آپ کی. لیکن سلمان اسلام کے دل میں یہ بات آتی ہم یہ کام غلط کرتے ہیں، اپنے باپ کو منع کرتے، آپ کی پوجا نہیں کرنی چاہیے، آپ کے خالق کی پوجا کرنی چاہیے. باپ نے سمجھایا لیکن باپ کو خدشہ پڑا یہ میرا بیٹا کی گھر سے نکلنا ہے. جیسے ہم بھی کوشش کرتے ہیں اپنی اولاد کو سنبھالو کہ دیندار کے ساتھ چلا نہ جائے. میں اب تک نہیں پڑھا پرانے واقعہ، میں نام بھی نہیں لیتا، میں فیصلہ باد جامعہ اسلامی امداد پڑھتا تھا تو ہمارے بڑے قریبی حضرت تھے، انہوں نے کہا کہ ہمارا بیٹا بھی کچھ دنوں کے لیے مدرسے لے جاؤ چھٹیاں ہیں. میں مدرسے لے گیا، جب مدرسے گیا تو میرا گھر آیا تو اس نے کہا میں نے تو گاڑی نہیں دیکھنا، انہوں نے واپس مدرسے جانے سے روک دیا. امی کہنے لگی میں نے تو بھیجا تھا نماز پڑھے گا اور تم نے کہا گاڑی نہیں دیکھنا، اس لیے میں نے مدرسے نہیں بھیجا تھا. آپ دیکھو والدین کی خیال ہے کہ بچہ گناہ کرے، اب اولاد گناہ کرے تو اولاد پر کیا لالچ بھیجنی ہے، اولاد کو کیا آدمی نے ڈالنا ہے، والدین کی اپنی خواہش ہے کہ اولاد کو نہ کرے. تو والد نے روکا کہ میرا بیٹا نکل نہ جائے، ان کو بیڑی کے ساتھ قید کر دیا. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے کبھی کبھار قافلے گزرتے، ایک سلام والوں سے کہہ دیا بجائے تم قافلہ گزرے جو شام کے علاقے میں جانے والا ہو تو مجھے بھی بتا دینا. تو قافلہ جا رہا تھا ان کی سلام لی، یہ رات کو دوڑ کے چلے گئے. لمبا قصہ میں کس کا بالکل سمیٹ لو، ماں سے شام چلے، ماں سے منہ سے لگے، ماں سے نہیں لگا کے پھرتے پھرتے وقت آیا مدینہ منورہ، ایک یہودی گھر سے چڑھ گئے، اس یہودی نے ٹوکری لیا. حضرت سلمان علیہ السلام نے جو شام کے عیسائیوں سے نشانیاں ملی تھی وہ نشانیاں انہیں مدینہ منورہ دیکھ لی، کنگر والی زمین ہوگی، ساتھ اس کے پہاڑوں کے کھجور کے درخت ہوں گے، وہاں پہ آخری نبی آئے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساری آرام سے دیکھ لی، ایک موقع پہ دیکھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ لیا تو دیکھتے سلمان فارسی نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دیکھ دو سوال کیے اور ایک دو سوال کرنے سے انہیں کلمہ پڑھ لیا. حضرت سلمان فارسی جب کلمہ پڑھنے کا ارادہ فرمایا تو آپ نے یہودی آقا سے کہا میں کلمہ پڑھنا چاہتا ہوں، غلام مجھے آزاد کر دو. اس نے کہا میری دو شرطیں ہیں تمہیں آزاد کرنے کے لیے، میری ایک شرط یہ ہے کہ تم اتنا سونا اور اتنی چاندی مجھے لا کر دو، اور دوسری شرط یہ ہے یہ ایک ایکڑ زمین میں کھجوروں کے درخت لگاؤ
جب ان میں کھجورت پھل آ جائے تو پھر تمہیں طرف سے عذاب ہو. حضرت سلمان فارسی حضور کے پاس گئے کہ یا رسول اللہ آپ نے فرمایا تھا اپنے آقا سے بات کرو تمہیں عذاب کرنا چاہتا ہے, ہم اس کی شرطیں پوری کر دیں گے, اسے تو عذاب کر دو. میں نے آقا سے بات کی ہے تو میرے آقا نے یہ دو شرطیں لگائی ہیں, اتنا سونا اتنا چاندی دو اور ایک ایک کھجور میں کھجوروں کے بازار لگا دو, جب ان میں پھل آئے گا تو مزہ دو گے. اب کھجور کے درخت میں کتنے سالوں بعد پھل آتا ہے وہ کس کو ہی پتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کوئی بات نہیں سلمان, یہ کون سا مسئلہ ہے؟ ادھر سونا جمع کیا وہ بھی لے لیا, چاندی جمع کی وہ بھی لے لی, پر میں اپنے بولا آقا کو جا کر دے دو اور آقا سے کہہ دو مجھے دوسری شرط بھی منظور ہے, دوسری شرط بھی منظور فرما لی, پر میں کل اس سے بات کروں کس کھجور کے کہاں پہ کار لگانا ہے. انہوں نے کہا یہ جگہ ہے, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لے گئے اور اپنے مبارک ہاتھوں میں کھجوروں کے درخت لگاتے. اب ایک سال گزرا تھا, کھجوریں پڑی ہوں گی اور پھل بھی آ گئے. حضرت سلمان فارسی آزاد ہو گئے, یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا موجزہ تھا. میں خیر بتا یہ رہا تھا کہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ آپ نے مشورہ دیا, انہوں نے کہا یا رسول اللہ ایران کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ نے شہر کو بچانا چاہیں تو آپ بس خند کے کھودتے ہیں, ہم بھی خندق کھود لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات بڑی پسند ہے, فرمایا کہ وہ خندق کھودو, خندق کھودی گئی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی ساتھ موجود تھے, خندق کھودی. ایک وقت آیا چاندنی صاحب نے شکایت کی, انہوں نے کہا یا رسول اللہ ہمیں بہت بھوک لگی ہے, اور اپنے پیٹ سے کپڑا اٹھایا تو اس میں دیکھا کہ ایک پتھر موجود تھا. انہوں نے کہا اس میں دیکھو اتنی بھوک لگی ہے ہمیں پتھر باندھنا پڑا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیٹ مبارک سے کپڑا اٹھایا تو دو پتھر باندھنے پڑے ہوئے, فرمایا تم ایک پتھر باندھا میں نے دو باندھے ہوئے, اگر تمہیں بھوک لگتی ہے دیکھو مجھے بھی بھوک لگتی ہے. تو اللہ پاک اگر ایسا نبی بناتے جس کو بھوک ہی نہ لگتی تو حضور کیسے دکھاتے میں نے پتھر باندھے ہوئے ہیں. نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر دین حق کی بات کی ہے تو ظلم کی انتہا دیکھو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں حضرت عمر کلثوم اور رقیہ دو کو طلاق دی ہے ابو لہب کے بیٹوں نے, اس لیے کہ تمہارا باپ یہ دین کی بات کرتا ہے. اب بیٹی کے طلاق دینے سے جو بیٹی کو دکھ ہوتا ہے اگر حضور بشر نہ ہوتے اس کو قید رکھ کیسے ہوتا, اس لیے اللہ ان مراحل سے گزارا. نبی کو پتا ہے کہ بیٹی گھر سے جائے کتنا دکھ ہوتا ہے اور بیٹی کو طلاق ہو تو کتنا دکھ ہوتا ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا بھی اندازہ تھا. میں صرف بتا یہ رہا ہوں, اللہ فرماتا ہے لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم, دیکھو میں نے پیغمبر بھیجا جو پیغمبر تم میں سے ہے تمہارے دکھوں کو سمجھتا ہے, میرے پیغمبر نے دکھوں سے وقت گزارا ہے اور دکھوں سے نکال کے خدا نے اپنے نبی کو تاج نبوت عطا فرمایا. میں صرف دو باتیں سناتا ہوں کہ بات بہت لمبی نہ ہو, چونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس دکھوں سے گزرے ہیں, نبی نے امت کا دکھ بانٹا ہے, امت کا دکھ بتایا ہے, غریب پر روئے ہیں, بیواتی بیوا کو سنبھالا ہے, یتیموں کی پرورش کی ہے, بیٹی کے باپ بن کے آئے ہیں, بیوی کے شوہر بن کے چلے ہیں, بہنوں کے بھائی بنے ہیں, غلاموں کے آقا بنے ہیں, برادری کو نبھایا ہے. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ انسانوں میں سے تھے, اتنے سمجھ جو تھے انسان کا دکھ اور سکھ کیا ہوتا ہے. میں صرف دو حکم بتانے لگا ہوں, اللہ نے اپنے نبی کو دو حکم دیے, ایک حکم یہ دیا اما سائر ولا ترحا, اے نبی تم نے کبھی سائر کو ڈانٹنا نہیں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا دیا, اے نبی دیکھو کبھی تم نے سائر کو جھڑنا نہیں ہے اور کبھی یتیم کو تم نے ڈانٹنا نہیں ہے, یہ دو حکم دیے. لیکن دو حکم دینے سے پہلے پہلے اللہ نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا ماضی یاد کرایا, فرمایا میرے پیغمبر تمہیں یاد ہے علام یجب کا یتیمن بابا, توجہ رکھنا علام یجب کا یتیمن بابا, ایسے بھی آپ یتیم تھے ہم نے آپ کو سکھانے لیے, بوجہ کا لال انفاظا بوجہ کا آئے انفاظنا, اے پیغمبر آپ یتیم تھے آپ نے بچپن یتیمی میں گزارا ہے, تمہارے پاس کچھ بھی نہیں تھا ہم نے کتنی دولت عطا فرمائی ہے, ہم پر یتیم اور بلا سرکار ہم مسائل بلا سرحد, اے میرے پیغمبر یتیم کو ڈانٹنا نا, جب یتیم آئے اپنے بچپن کو ذہن میں رکھنا, جب غریب سامنے آئے اپنی مانی کو ذہن میں رکھنا. یہ اللہ نے پیغمبر کو کیوں بتایا, اگر نبی اس دوست کو نہ سمجھتے فرشتے ہوتے نہ بیٹا ہوتا نہ باپ ہوتا نہ یتیمی ہوتی نہ دولت کا مسئلہ تھا. میں نے رسول میں نبوتے کو میں نے پیغمبر تم میں سے بنایا, انسان کو میں نے نبوت دی ہے تاکہ تمہارے دکھ اور سکھ سمجھے, اس سے ہمیں بھی کوئی سبق ملتا ہے. ایک آدمی 10 سال پہلے غربت کی زندگی گزارتا تھا, آج خدا نے جو پیسے دیے اپنے غربت کو مجبور ہے. ایک آدمی یتیمی میں پلا ہے, آج دوسرے کو یتیم بچہ دے کے اس میں شفقت اور رحم فرمائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, یتیم بچے کے سر پہ اگر تم ہاتھ دے لو جتنے ہاتھ کے نیچے پار آتے ہیں اللہ اس کے برابر گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں.
کافر کو کتنے بار آدمی گھر میں دی جاتے ہیں، یتیم کی پرورش کرنے کا نبی نے حکم دیا ہے، بستیوں کا معاملہ ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا جو بیٹی کی پرورش کرے، کفالت کرے، پھر اس کا نکاح کرے، وہ قیامت کے دن میرے ساتھ ایسے ہوگا جیسے دو عمریں آپس میں میل ہوئی ہیں، یہ تربیت کرنے والا میرے ساتھ ہوگا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بے حد اس پہ زور عطا فرمایا، میں سمجھانا ہی چاہ رہا تھا، پھر ساتھ یہ بھی فرمایا اگر تم یہ بات کرو نبی اس پہ خوش ہوتا ہے، اگر تم یہ عمل کرو پیغمبر اس پہ خوش ہوتا ہے، اور پیغمبر تمہارے اوپر حدیث علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، پیغمبر تمہارے بارے میں حریص ہے، حریص خود اللہ کے نبی نے فرمایا فرمایا میری اور تمہاری مثال رہتی ہے جیسے ایک آدمی کسی کنویں کے کنارے میں کھڑا ہو اور لوگ آگ کے اندر گرے اور دوسرا کو پکڑ کے بیٹھ پھینکے تم جہنم میں گرنا چاہتے ہو، میں نے بھی تمہیں جہنم سے نکالنا چاہتا ہوں، تم گمراہی میں جانا چاہتے ہو، میں تمہیں گمراہی سے نکالنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے یہ بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو میں عرض کر رہا تھا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم۔ آدمی کی دنیا میں سب سے بڑی دو خرچی ہوتی ہیں، میری شکل اچھی ہو، میں خوبصورت نظر آؤں اور لوگوں میں میری عزت ہو۔ کوئی آدمی سمجھتا ہے دولت ہوگی تو عزت ملے گی، کوئی بندہ سمجھتا ہے منصب بڑا ہوگا تو عزت ملے گی، کوئی سمجھتا ہے خاندان بڑا ہوگا تو عزت ملے گی۔ نہیں، میں خدا کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں خدا نے جو عزت رکھی ہے نہ بڑے خاندان میں ہے، نہ عزت دولت میں ہے، نہ عزت منصب میں ہے، خدا نے عزت رکھی ہے صرف اور صرف اپنے دین میں۔ دین ہوگا عظمت بھی ہوگی، دین نہیں ہوگا تو دو دن کی عزت ہے اور موت کے بعد قبر میں برابر ہے، پھر معاملے بالکل بدل جائیں گے۔ میں یہی بات سمجھانا چاہ رہا تھا، اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ نے خدا کو اس میں جمال بھی دیا ہے، شکل بھی اچھی عطا فرمائی ہے، اللہ نے انسان کو عظمتیں بھی عطا فرمائی ہے۔ شکل بھی اچھی تب ہوگی جب ہمارے نبی جیسی ہے، اور عظمت بھی تب ملے گی جب ہم اپنے نبی جیسے ہیں۔ اگر پیغمبر کی طرح محنت کریں گے ملائکہ ساری گزر جائیں گے، اگر حضور کو چھوڑ دیں گے تو جانوروں سے بھی بڑھ ہو جائیں گے۔ اللہ ہمیں جانوروں کی زندگی سے محفوظ رکھے، اللہ ہمیں ملائکہ کی زندگی میں شامل فرما دے۔ ہمارے یہاں عموماً شادی اور بیاہ کے موقع پہ معاملات تو بہت ہوتے ہیں، میں صرف عنوان کے اعتبار سے ایک بات کہتا ہوں، باتیں تو بہت ساری ہوتی ہیں، شادی کے عنوان پہ ایک بات۔ ہمارے یہاں اس بات کا پورا اہتمام ہوتا ہے کہ لوگ کھانا کھڑے ہو کر کھائیں۔ عموماً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سنت کیا ہے کہ لوگ کھانا بیٹھ کر کھائیں، یہ حضور کی سنت ہے، اور ہمارے یہاں کھانا کھڑے ہو کر کھاتے ہیں۔ اب دیکھیے ایک طریقہ ہمارے نبی کا ہے، انسان کا ہے، اور ایک طریقہ جانور کا ہے۔ آپ پوری دنیا میں دیکھ لیں اور وہ بندہ کسی ڈیرے پر کام کرتا ہے وہ جانور کی مزاج اس سے زیادہ سمجھتا ہے جس کا کسی جانور سے رابطہ نہیں پڑتا۔ آپ دیکھ لو اپنے ڈیرے پہ چلے جاؤ، چارہ کاٹتے لو جانور کے لیے، بنڈا لے کر لو جانور کے لیے، تو جانور بالکل بیٹھا ہو، اور جو ہی بنڈا دیکھے گا تو جانور کھڑا ہو کے دوڑ پڑے گا۔ جانور بالکل بیٹھا ہوگا، جو ہی اس کے سامنے چارہ رکھو گے تو بیٹھا جانور کھڑا ہو جائے گا اور کبھی اگر اس کو کھانا شروع کرے گا۔ ایسا کبھی جانور آپ نہیں دیکھیں گے وہ چارہ دیکھے اور بیٹھ جائے، بیٹھا ہو اور وہ بٹا دیکھے اور بیٹھ جائے کہ میں نے کھانا ہے۔ اس سے پتا کیا چلتا ہے؟ جانور کی فطرت ہے کھانے کو لے کر کھڑا ہو جانا اور پھر کھڑے ہو کے کھانا کھانا۔ ہمارے شادی کو یہی ہوتا ہے، آپ نے دیکھا وہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں، جو کھانا آتا ہے ہم اس پہ چلے جاتے ہیں اور کھڑے کھڑے کھانا کھا لیتے ہیں۔ بتاؤ یہ جانور کا طریقہ ہے یا ہمارے پیغمبر کا طریقہ ہے؟ ہم نبی کے طریقے کے بعد ہیں یا ہم نے جانوروں والے کام کرنے ہیں؟ میں گزارش یہ کرتا ہوں ہمیں اس کا پورا اہتمام کرنا چاہیے۔ اللہ کی قسم ہماری دنیا اور ہماری آخرت کی عزت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقوں پہ ہے۔ اللہ ہم سب کو غریب پروری کی بھی عطا فرمائے، یتیموں کی کفالت کی توفیق عطا فرمائے، بیوہوں کو سنبھالنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مسکین سے اللہ محبت کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ چھوٹے چھوٹے دکھ اللہ ہم سب کو بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو خوشیوں میں دکھ بانٹتا ہے اللہ دکھوں میں اس کو یاد رکھتا ہے، جو خوشیوں میں دوسرے کو بھول جاتا ہے اللہ دکھوں میں اس کو بلا دیتے ہیں۔ اللہ مجھے اور آپ سب کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ سنت